حضركم جشن محفلين بخضر مبارك مسرتے کوشش کی ہے تو غیب میں وجود خدا کی دلیل چند اشعار کہنے کی کوشش کی ہے سلوا پڑھیے محمد اللہ ارسال کر رہا ہے جو آیت عدیل ہے ارسال کر رہا ہے جو آیت عدیل ہے اور وہ جو پرورش میں نبی کا کفیل ہے ارسال کر رہا ہے جو آیت عدیل ہے وہ فیصلہ کرے گا لہو کے حسین کا وہ فیصلہ کرے گا لہو کے حسین کا منصف بھی خود گواہ بھی خود خود وکیل ہے خود وکیل ہے ارسال کر رہا ہے آیت عدیل ہے اور ہاتھوں میں تیغ سر پہ امامہ رسول کا ہاتھوں میں تیغ سر پہ امامہ رسول کا پہچان میں امام زمان کی دلیل ہے محمد و آل محمد سلام ارسال کر رہا ہے جو آیت عدیل ہے اور ہے نام بر خدا کی طرف سے رسول پر دیکھیے کیسے ہے نام بر خدا کی طرف سے رسول پر زہرا کے خادموں میں وہی جبرائیل ہے عدیل ہے یہ میں کدا ہے منتظر خاص و عام کا یہ میں کدا ہے منتظر خاص و عام کا جو جام پی رہا ہے بلا کا اصیل ہے ارسال کر رہا ہے جو آیت عدیل ہے اور ظاہر دیکھیے گا شیر کے ظاہر وہ تھا جو دوش رسول خدا پہ تھا ظاہر وہ تھا جو دوش رسول خدا پہ تھا تو غیب میں وجود خدا کیا چیز ہے حاضری یا
جو دوش رسول خدا پہ تھا ظاہر وہ تھا جو دوش رسول خدا پہ تھا تو غیب میں وجود خدا کی دلیل ہے ارسال کر رہا ہے جو آیت عدیل ہے اور ایجاد کر رہا ہے جو جشن طرب نیا ایجاد کر رہا ہے جو جشن طرب نیا رسم عزا شاہ میں کیا خود کفیل ہے اور اس کے لہو کو بیچ کے ذاکر کو کیا ملا اس کے لہو کو بیچ کے ذاکر کو کیا ملا اس کے لہو کو بیچ کے ذاکر کو کیا ملا جو کربلا میرا ہے خدا کا قتیل ہے اور دنیا میں جو سبیل سے منہ موڑ کر رہے دنیا میں جو سبیل سے منہ موڑ کر رہے جامی انہیں بھی آرزو سلسبیل ہے جزاک اللہ شاہد جناب کامران حضرت